بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس. ہیلتھ ٹپس ود علیم طارق کے ساتھ ایک مرتبہ پھر حاضر خدمت ہوں. آج کا عنوان ہے لکوریا سلان الرحم. سلان الرحم جس کو انگریزی میں لکوریا اور ودک میں پرور روگ کے نام سے پکارتے ہیں. اس میں سفید رطوبت عورت کے رحم سے جاری رہتی ہے, گویا کہ عورتوں کا جریان ہے. جس طرح مردوں کو جریان کسی کام کا نہیں چھوڑتا, اسی طرح عورتوں کو یہ بیماری زندہ دلگو بنا رہتی ہے. بدن سوکھ کر کانٹا بن جاتا ہے, کمر میں میٹھا میٹھا درد اور سر دکھتا رہتا ہے, دل دھڑکتا ہے, بعض اوقات اندام نہانی بچہ دانی میں خارج بھی ہونے لگتی ہے, بھوک بند اور غذا ہضم نہیں ہوتی, بدن ٹوٹتا رہتا ہے. اگر علاج ہو جائے تو صحت, ورنہ مریضہ ذہنی مریض بن کر رہ جاتی ہے. اس کا علاج, یہ نسخہ اس مرض کے لیے نہایت مفید اور اثر کرنے والا ہے. ہر قسم کے مرض کو انشاءاللہ 15 دن میں بند کر دیتی ہے. ہر قسم کے مرض مطلب یہ لکوریا ٹائپ, کمر درد وغیرہ کو بہت فائدہ دینے والی دوا ہے. جی, ترکیب تحریر میں کون کون سے اجزاء شامل ہیں وہ نوٹ کر لیں. سپاری, چکنی, دکنی, 10 تولہ کوٹ کر 2 کلو گائے کے دودھ میں ڈال کر آگ پر چڑھائیں اور دھیمی دھیمی آگ پر پکائیں. جب تمام دودھ خشک ہو کر صفوف باقی رہ جائے, مطلب خشک ہو جائے, تو اس کے اندر مندرجہ ذیل جو ہے اجزاء, مطلب دوسری دوائیاں, وہ شامل کرنی ہے آپ نے. اس کو چولہے کو بالکل آپ نے ہلکی آنچ پہ کر دینا ہے اور یہ دوائی پیس کر, یہ پہلے رکھ لینی ہے آپ نے, اس کے اندر مکس کر لینی ہے آپ نے. جی, وہ کون سی ہیں؟ مائی خورد 5 تولہ, مائی کلاں 5 تولہ, کمر کس 5 تولہ اور مصری 10 تولہ. کوٹ کر چھان کر آگ پر ہی گرم گرم میں ملا لیں اور سرد ہونے پر ڈبوں میں بھر لیں. جی, تو یہ آپ کا نسخہ تیار ہے جناب. خوراک 6 ماشے صبح اور 6 ماشے شام کو گائے کے گرم دودھ کے ساتھ دیں. انشاءاللہ 15 دنوں میں حیرت انگیز رزلٹ نظر آئے گا. بہت شکریہ. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.